السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسوله الأمين نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هل يستوي الذين يعلمون والذين لا يعلمون. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. رب زدني علما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. معزز ومحترم ناظرين، ایک بار پھر سے آپ تمام کا استقبال ہے. آج کی اس نشست میں آپ کے سامنے پارہ نمبر 23 کا خلاصہ پیش کیا جائے گا. پارہ نمبر 23 کی ابتدا میں سورہ یاسین کا بقیہ حصہ موجود ہے. پچھلی ملاقات میں سورہ یاسین کے تعلق سے کچھ باتیں آپ کے سامنے پیش کی گئیں. پارہ نمبر 23 کی ابتدا میں سورہ یاسین کی آیت نمبر 33 سے لے کر 46 تک اللہ نے اپنی قدرت کے چند دلائل ذکر کیے ہیں. وآیت لہم الارض المیتہ، مردہ زمین کو اللہ زندہ کیسے کرتا ہے بارش نازل کر کے، اللہ نے اس کا تذکرہ کیا. پھر اس بارش کے ذریعے اللہ زمین سے پودے، غلے، اناج، پھل، فروٹ کیسے نکالتا ہے، اس کا تذکرہ کیا. رات کا تذکرہ کیا. وآیت لہم اللیل نسلخ منہ النہار، کہ کس طریقے سے رات اور دن کا سسٹم چل رہا ہے، اللہ نے اس کا ذکر کیا. والشمس تجری لمستقر لها ذلك تقدیر العزیز العلیم والقمر قدرناه منازل حتى عاد كالعرجون القدیم، سورج اور چاند کا سسٹم کس طریقے سے اللہ نے بنا کر رکھا ہے کہ ہر ایک، کل فی فلک یسبحون، ہر ایک اپنے مدار میں گھوم رہا ہے. جتنی لیمٹ اللہ نے بنا رکھی ہے سورج کی، جتنی لیمٹ چاند کی، جتنی لیمٹ ستاروں کی، جتنی لیمٹ رات کی، جتنی لیمٹ دن کی، یہ سارے اپنے اپنے مدار میں چل رہے ہیں. کوئی بھی اپنی لیمٹ سے آگے نہیں بڑھ سکتا، اپنا لیمٹ کراس نہیں کر سکتا. یہ سب اللہ کی قدرت کے دلائل ہیں کہ زمین جس پر ہم رہتے ہیں اس سے ہزاروں گنا بڑا یہ سورج ہے، لیکن اس کے باوجود اتنے بڑے سورج میں یہ ہمت نہیں ہے کہ وہ اللہ کی دی ہوئی لیمٹ کو کراس کر جائے. یہ انسان جو ظالم ہے، جو جاہل ہے، جو بے صبرہ ہے، جو اپنے رب کا ناشکرہ ہے، وہ اللہ کی دی ہوئی لیمٹ کو کراس کر جاتا ہے اور اپنے رب کی نافرمانی کر بیٹھتا ہے. نتیجے میں خود اسے خسارے اور نقصان سے دوچار ہونا پڑتا ہے. پھر اس کے بعد اللہ رب العالمین نے آیت نمبر 51 سے 53 میں سور پھونکے جانے کا تذکرہ کیا. وَنُفِخَ فِي السُّورِ فَإِذَا هُم مِّنَ الْأَجْدَاثِ إِلَىٰ رَبِّهِمْ يَنْسِلُونَ، قیامت قائم ہوگی، سور میں پھونک مارا جائے گا، سارے لوگ اپنی اپنی قبروں سے اٹھ کھڑے ہوں گے، رب کی طرف بھاگ رہے ہوں گے اور کہہ رہے ہوں گے، یا ویلنا من بعثنا من مرقدنا، کس نے ہم کو ہماری خوابگاہ سے اٹھا دیا، کس نے ہمیں اٹھا دیا. آواز آئے گی، ھذا ما وعد الرحمن، یہی وہ دن ہے جس کا رحمان نے وعدہ کیا تھا اور رسولوں نے جس کی تصدیق کی تھی. ان کانت الا صیحۃ واحدہ، سارے لوگ اپنے رب کی طرف بھاگ رہے ہوں گے. ان کانت الا صیحۃ واحدہ، ایک چیخ، ایک آواز کی وجہ سے سارے لوگ، اللہ کہتا ہے کہ ہمارے پاس حاضر ہوں گے. اور پھر اللہ رب العالمین اعلان کرے گا، لا تظلم نفس شیئا ولا تجزون الا ما کنتم تعملون، کہ آج کے دن تم میں سے کسی پر بھی ظلم نہیں کیا جائے گا اور تم جو کچھ کر کے آئے ہو، جو عمل بھی کر کے آئے ہو، اسی کا پورا پورا بدلہ تمہیں دے دیا جائے گا. پھر کچھ لوگ جنت میں چلے جائیں گے اور کچھ لوگ جہنم میں چلے جائیں گے. پھر اللہ نے آیت نمبر 65 میں اس بات کا تذکرہ کیا ہے کہ جب انسان کے اعضاء خود اس کے خلاف گواہی دیں گے. اللہ کہتا ہے، الیوم نختم علی افواہہم وتکلمنا ایدیہم وتشہد ارجلہم بما کانوا یکسبون، کہ آج کے دن ہم اس کے منہ پر، یعنی انسانوں کے منہ پر مہر لگا دیں گے، ان کے ہاتھ بات کریں گے اور ان کے پیر گواہی دیں گے، جو کچھ انہوں نے دنیا کے اندر کیا تھا، جو کچھ کر کے آئے تھے ہمارے اپنے اعضاء، اللہ کہتا ہے قیامت کے دن ہمارے خلاف گواہی دیں گے. اسی لیے ہاتھ کا صحیح استعمال کریں، پیر کا صحیح استعمال کریں، آنکھوں کا، کان کا، ناک کا، تمام اعضاء جو آپ کے جسم کے اندر اللہ نے رکھے ہوئے ہیں، ان تمام اعضاء کا درست استعمال کریں تو یہ آپ کے حق میں گواہی دیں گے
ورنہ اگر آپ نے ان اعضاء کا باڈی پارٹس کا اگر آپ نے مس یوز کیا غلط استعمال کیا تو یاد رکھیں کہ یہ آپ کے خلاف آپ کے اگینسٹ میں اللہ کے سامنے کل قیامت کے دن گواہی دیں گے. اور اللہ نے یہ مفہوم کئی جگہوں پر ذکر کیا ہے, سورہ حامیم سجدہ کے اندر, سورہ نور کے اندر, سورہ یاسین کے اندر اللہ رب العالمین نے ذکر کیا ہے کہ انسان کے اعضاء خود انسان کے خلاف گواہی دیں گے. اللہ رب العالمین نے اس سورہ کے اخیر میں یعنی سورہ یاسین کے اخیر میں آیت نمبر 77 سے 83 میں اللہ مردوں کو زندہ کیسے کرے گا, اور اس تعلق سے ایک واقعہ, پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کہتے ہیں کہ پرانے دور میں, پرانے زمانے میں ایک آدمی تھا, اس نے زندگی بھر گناہ کیا اور یہ سمجھتا تھا کہ گناہ کرتے جاؤ کرتے جاؤ, لیکن اخیر وقت میں اسے اللہ کا خوف آ گیا تو اس نے یہ سوچا کہ کچھ ایسا کیا جائے کہ اللہ تک پہنچے ہی نہیں, اپنے رب تک پہنچے ہی نہیں. چنانچہ اس نے اپنے اولاد کو یہ وصیت کی کہ جب میں مر جاؤں تو میری لاش کو جلا دینا اور جلی ہوئی لاش کی راکھ کو یہاں وہاں پھینک دینا, سمندر میں, ہواؤں میں, یہاں وہاں پھینک دینا. کیوں کہا؟ کہا پھر جمع نہیں ہوگی, یہ الگ الگ جگہوں پر راکھ پہنچ جائے گی تو جمع نہیں کر پائے. تو اللہ کے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کہتے ہیں اس کے انتقال کے بعد اس کے بیٹوں نے ایسا ہی کیا, لیکن اللہ نے حکم دیا ہواؤں کو, سمندر کے پانی کو, ان چیزوں نے راکھ جمع کی, اللہ رب العالمین نے اسے جسم کی شکل دی, روح رکھا اس میں, اور پوچھا کہ تم نے ایسا کیوں کیا؟ تو اس نے کہا اللہ تیرے خوف سے, پکڑے جانے کے ڈر سے, اس لیے کہ زندگی بھر گناہ کیا تھا. تو اللہ کے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کہتے ہیں کہ اللہ اس کے تمام گناہ کو معاف کر کے صرف اللہ سے ڈر اور خوف کی وجہ سے, صرف اس نیکی کی وجہ سے اللہ اس کے تمام گناہ کو معاف کر کے اسے جنت کے اندر داخل کر دے گا. اللہ نے کہا قل یحییھا الذی انشأھا اول مرہ, کہتا تھا کہ کون ہے جو ہڈیوں کو دوبارہ زندگی دے گا جب وہ بوسیدہ ہو جائیں گی؟ کہہ دیجئے کہ جس نے ان ہڈیوں کو, ان اعضاء کو, انسان کے جسم کو پہلی مرتبہ بنایا ہے وہی دوبارہ بھی زندہ کر دے گا. وہ ہوا بکل خلق علیم, اور اسے تمام مخلوق کے بارے میں معلوم ہے کہ کون کیسا ہے, کیا ہے, کیوں ہے, کس طریقے سے. یہاں پر سورہ یاسین ختم ہوتی ہے, اور سورہ یاسین کے آخر میں اللہ رب العالمین نے ایک اور بات ذکر کی, انما امره اذا اراد شيئا ان يقول له كن فيكون. اللہ کے لیے تو کوئی مشکل نہیں, کچھ مشکل نہیں, وہ ہر چیز پر قادر ہے, اور اس کا معاملہ تو یہ ہے کہ جب وہ کسی چیز کا ارادہ کرتا ہے تو اس کے تعلق سے کہتا کن, ہو جا, فیکون, تو وہ چیز ہو جایا کرتی ہے. یہ اللہ ہے جو ہر چیز پر قادر ہے. پھر سورہ صافات کی ابتدا ہوتی ہے, سورہ نمبر 37, اور اللہ نے اس کی ابتدا میں ستاروں کی تخلیق کا مقصد ذکر کیا ہے, انا زینا السماء الدنیا بزینۃ للکواکب وحفظا من کل شیطان مارد. اللہ نے دو آیتوں میں دو مقصد بیان کیے ہیں ستاروں کے. ایک مقصد اس آسمان دنیا کی, جو آسمان ہمیں دکھائی دیتا ہے, اس کی خوبصورتی کے لیے, اور دوسرا مقصد وحفظا من کل شیطان مارد, جو شیطان بھی آسمان کی باتوں کو سننے کے لیے جاتا ہے تو شیطانوں سے آسمان کی حفاظت کے لیے اللہ نے ستارے بنائے کہ جب کوئی شیطان جاتا ہے تو ستارہ ٹوٹ کر اس شیطان کے پیچھے لگ جاتا ہے اور اس کا پیچھا کر کر کے اسے ہلاک کر دیتا ہے, اسے مار دیتا ہے. پھر اللہ نے جنت اور جہنم کے نظاروں کا تذکرہ کیا, آیت نمبر 39 سے 74 تک, کہ کس کس طریقے سے جنت میں نعمتیں ہوں گی, حور اور ہر طرح کے مشروب, جو بھی انسان کی طبیعت چاہے گی وہ ساری چیزیں انسان کو ملیں گی, جنتیوں کو ملیں گی. اور پھر جہنم کا تذکرہ اللہ نے کیا ہے کہ جہنم میں زقوم کا پیڑ ہوگا, گرم گرم پانی ملے گا, کھولتا ہوا پانی دیا جائے گا. یہ ساری پریشانیاں, سارے عذابات کا اللہ نے تذکرہ کیا ہے. ہم اللہ سے دعا کرتے ہیں کہ اللہ ہمیں جنت میں داخلہ دے اور ہمیں جہنم سے محفوظ رکھے. پھر اللہ نے انبیاء کرام کا تذکرہ کیا, حضرت نوح علیہ الصلاۃ والسلام, حضرت ابراہیم علیہ الصلاۃ والسلام, اور اسی بیچ میں حضرت ابراہیم علیہ الصلاۃ والسلام کے اپنے بیٹے اسماعیل کو ذبح کرنے کا قصہ. پھر اس کے بعد حضرت اسحاق کا تذکرہ, حضرت موسیٰ, حضرت ہارون کا تذکرہ, حضرت الیاس کا تذکرہ, حضرت لوط کا تذکرہ, حضرت یونس علیہ الصلاۃ والسلام کا تذکرہ. اور یونس علیہ الصلاۃ والسلام کے تذکرے میں اللہ نے ایک بات یہ بیان کی کہ یونس علیہ الصلاۃ والسلام مچھلی کے پیٹ میں چلے گئے اپنی غلطی کی وجہ سے, اللہ نے انہیں مچھلی کے پیٹ تک پہنچا دیا. اللہ یہ بھی کہتا ہے فلولا انہ کان من المسبحین, ہم سبھی یہ جانتے ہیں کہ یونس علیہ الصلاۃ والسلام مچھلی کے پیٹ میں گئے تو انہوں نے وہاں دعا مانگی, لا الہ الا انت سبحانک انی کنت من الظالمین, تیرے سوا کوئی معبود نہیں ہے, اللہ تیری ذات پاک ہے, میں ظالم ہوں, نکال دے یہاں سے.
اللہ کیا کہتے ہیں؟ فَلَوْلَا أَنَّهُ كَانَ مِنَ الْمُسَبِّحِينَ، اگر حضرت یونس علیہ الصلوۃ والسلام مچھلی کے پیٹ میں ہماری تسبیح بیان نہ کرتے، لَلَبِثَ فِي بَطْنِهِ إِلَى يَوْمِ يُبْعَثُونَ، اللہ کہتے ہیں تو قیامت تک مچھلی کے پیٹ میں پڑے رہتے، کوئی نکالتا نہیں۔ یونس علیہ الصلوۃ والسلام کی کون سی بات پسند آئی اللہ کو؟ ان کی تسبیح، ان کا ذکر کرنا، اللہ کی بڑائی، اللہ کی بزرگی، اللہ کی تسبیح بیان کرنا اللہ کو اتنا اچھا لگا کہ اللہ نے انہیں مچھلی کے پیٹ سے، اس مصیبت سے نجات دے دیا۔ ہم اور آپ بھی اللہ کی تسبیح بیان کیا کریں، اور یہ وظیفہ لا الہ الا انت سبحانک انی کنت من الظالمین اتنا اہم ہے کہ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کوئی بھی مسلمان آدمی اپنی کسی بھی مسئلے میں، کسی بھی دعا میں اگر اس وظیفے کو شامل کر لے، الا استجاب اللہ له دعوته، تو اللہ اس دعا کی وجہ سے، اس وظیفے کو پڑھنے کی وجہ سے اللہ اس کی دعا کو قبول کر لیتا ہے، اور اس کی مشکل اس کے لیے آسان ہو جاتی ہے، اور وہ اپنا ٹارگٹ پا لیتا ہے۔ تو ہم اور آپ اپنی دعاؤں میں اس وظیفے کو شامل کریں، اللہ آپ کے اس وظیفے کی وجہ سے آپ کو بھی مشکلات سے نجات دے دے گا۔ پھر اس کے بعد سورہ صاد کا ذکر کیا ہے، سورہ صاد کا تذکرہ آیا ہے، اور سورہ صاد کے تذکرے میں اللہ رب العالمین نے آیت نمبر 17 سے لے کر 24 تک حضرت داؤد علیہ السلام کے پاس آنے والے ایک مقدمے کا تذکرہ کیا، اور انہوں نے کیا فیصلہ کیا اس کا تذکرہ کیا۔ پھر حضرت سلیمان علیہ الصلوۃ والسلام کے فتنے میں پڑ جانے کا ذکر اور ان کی دعا اللہ نے ذکر کیا، آیت نمبر 34 سے 40 تک، 34 سے لے کر 40 تک اللہ نے ذکر کیا ہے کہ حضرت سلیمان علیہ الصلوۃ والسلام کس طریقے سے ایک فتنے میں، ایک آزمائش میں پڑ گئے، کیسے نکلے، کیا ہوا، یہ آپ یہاں پر دیکھ سکتے ہیں۔ حضرت ایوب علیہ الصلوۃ والسلام کی بیماری، اس بیماری پر ان کا صبر کرنا، اور صبر کی وجہ سے بیماری کا خاتمہ ہو جانا، یہ چیزیں اللہ نے آیت نمبر 41 سے 44 تک میں بیان کی ہیں۔ آپ دیکھیں کہ ایک بیماری آئی حضرت ایوب علیہ الصلوۃ والسلام کی زندگی میں، اور وہ 18 سال تک ان کی زندگی میں رہے، لیکن انہوں نے کچھ نہیں کہا، کوئی شکوہ نہیں، کوئی شکایت نہیں، چیخنا چلانا نہیں، کوئی جزا فضا نہیں۔ دو کام کیا انہوں نے، نمبر ایک صبر، اور نمبر دو دعا، اللہ سے دعا کرتے رہے، ربی انی مسنی الضر وانت ارحم الراحمین، اے اللہ مجھے پریشانی لاحق ہے، اے اللہ میں تکلیف میں ہوں اور تو سب سے بہترین رحم کرنے والا ہے، اے اللہ مجھ پر رحم فرما، میری مشکل کو میرے لیے آسان کرتے۔ اللہ رب العالمین کہتے ہیں فاستجبنا له، ہم نے ان کی دعا کو قبول کر لیا، اور ہم نے انہیں اس مشکل سے، اس پریشانی سے انہیں نجات دے دیا۔ تو ہم اور آپ بھی اگر کبھی کسی مشکل میں پڑ جائیں، کسی پریشانی میں پڑ جائیں، تو ہم اور آپ اللہ کے فیصلے پر صبر کریں، اور صبر کرنے کے ساتھ ساتھ اللہ سے اس پریشانی، اس مشکل کے خاتمے کے لیے دعا کرتے رہیں، اس لیے کہ مشکلات سے نجات دینے والی ذات اللہ رب العالمین کی ہے، اور مشکلات دینے والی ذات بھی اللہ کی ہے۔ ہم اور آپ کو ہمیشہ اسی سے لو لگانا چاہیے، اسی کے ساتھ ہمیشہ اپنے آپ کو کنیکشن میں رکھنا چاہیے۔ آیت نمبر 71 سے لے کر 88 تک، ابلیس کی نافرمانی، اس کا جنت سے نکالا جانا، اس کی قسم اور عہد و پیمان کا ذکر کیا ہے کہ کس طریقے سے اللہ رب العالمین نے حضرت آدم علیہ الصلوۃ والسلام کے سجدے کا حکم دیا، ابلیس نے انکار کر دیا، اللہ نے وجہ پوچھی، ابلیس نے اس کا جواب دیا کہ میں بہتر ہوں آدم سے، تو نے مجھے آگ سے بنایا ہے اور اسے مٹی سے بنایا ہے۔ وہ یہ سمجھ رہا تھا کہ آگ مٹی سے بہتر ہوتی ہے، حالانکہ کسی بھی اعتبار سے آگ مٹی سے بہتر نہیں ہو سکتی، نہ عقلی دلیل سے، نہ کسی اور دلیل سے۔ چنانچہ اللہ نے اسے کہا فخرج منہا فإنک رجیم، جا ہماری جنت سے نکل جا، تو مردود ہے، تو دھتکارا ہوا ہے، تو یہاں رہنے کے لائق نہیں ہے۔ اس نے اللہ سے مہلت مانگی کہ اللہ قیامت تک کی مہلت دے دے، اللہ نے مہلت دے دی۔ ابلیس نے وعدہ بھی کیا کہ اے اللہ لأغوینہم اجمعین، اے اللہ میں تیرے تمام بندوں کو بہکانے کا کام کروں گا، میں انہیں تیری بات نہیں ماننے دوں گا، الا عبادک منہم المخلصین، ہاں جو تیرے سچے، اچھے، پکے بندے ہوں گے، یعنی تیری صحیح معنوں میں عبادت کرنے والے، اطاعت کرنے والے ہوں گے، ان لوگوں پر میرا کوئی بس نہیں چلے گا۔ اللہ نے بھی ایک وعدہ کیا تھا لاملأن جہنم منک وممن تبعک منہم اجمعین، سن جا ٹھیک ہے، تو اپنا کام کر، تو اور تیرے ماننے والے دونوں کو میں ان تمام لوگوں سے جہنم کو بھر دوں گا، کیونکہ تو بھی نافرمان ہے اور تیری بات جو مانے گا وہ بھی میرا نافرمان ہوگا، اس لیے ایسے تمام لوگوں سے میں جہنم کو بھر دوں گا۔ یہاں پر سورہ صاد ختم ہوتی ہے، اس کے بعد
سورہ زمر کی ابتدا, سورہ زمر کا آغاز ہوتا ہے سورہ زمر سورہ نمبر 39. اس کی ابتدا میں اللہ نے آیت نمبر 2 اور 3 میں اخلاص کے ساتھ عبادت کا حکم دیا ہے. انا انزلنا الیک الکتاب بالحق فاعبد اللہ مخلصا لہ الدین, کہ بے شک ہم نے کتاب کو حق اور سچائی کے ساتھ نازل کیا ہے, لہذا اے لوگو تم اللہ کی اخلاص کے ساتھ عبادت, فاعبد اللہ مخلصا لہ الدین, اللہ کی عبادت کرو اس کے لیے دین کو خالص کرتے ہوئے, یعنی ریاکاری دکھاوا اور کسی اور چیز کی کوئی چاہت نہ ہو عبادت کے پیچھے, بلکہ مکمل اخلاص کے ساتھ صرف اور صرف اللہ رب العالمین کی رضا اس کی خوشی کو حاصل کرنے کے لیے عبادت کیا. اللہ للہ الدین الخالص, یاد رکھو اللہ ہی کے لیے خالص دین ہے. والذین اتخذوا من دونہ اولیاء ما نعبدهم الا ليقربونا الى الله زلفا, پھر اللہ نے ایسے لوگوں کا تذکرہ کیا جنہوں نے اللہ کو چھوڑ کر کسی اور کی عبادت کرنا شروع کر دیا. پھر آیت نمبر 9 میں اللہ نے اس بات کا تذکرہ کیا ہے کہ عالم اور جاہل برابر نہیں ہو سکتے, عبادت کرنے والا اور نافرمان دونوں برابر نہیں ہو سکتے. تو اس لیے آپ اپنے آپ کو دیکھیں کہ آپ کن لوگوں میں سے ہیں, عبادت کرنے والوں میں سے یا نافرمانی کرنے والوں میں سے, جانکار لوگوں میں سے یا نہ جاننے والوں میں سے, دونوں برابر نہیں ہو سکتے. انما یتذکر اولو الالباب, اللہ نے کہا عقل مند جو ہوتا ہے وہی نصیحت حاصل کرتا. آپ عقل مند ہیں تو نصیحت حاصل کریں, اللہ کی عبادت کریں, نبی کی اطاعت کریں, پیارے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی اتباع کریں, قرآن و حدیث کو فالو کریں. اور اگر آپ جانکار نہیں ہیں یا اپنے آپ کو یہ سمجھتے ہیں کہ یہ ساری چیزیں کیا کرنا, کس لیے کرنا ہے اس کو, آپ دنیاوی چیزوں کے پیچھے پڑ جائیں گے, نافرمانوں کی زندگی گزر جائیں گے, تو اسی صورت میں آپ بے وقوف احمق اور پاگل شمار کیے جائیں گے, آپ کو عقل مند نہیں کہا جائے گا. پھر اللہ رب العالمین نے آگے بڑھتے ہوئے اللہ نے آیت نمبر 29 سے 31 میں مشرق اور موحد کی مثال ذکر کیا ہے اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی وفات کا تذکرہ کیا ہے, جو اس پارے کی آخری کچھ باتیں ہیں. مشرق اور موحد کی مثال اللہ رب العالمین نے ذکر کیا, ضرب اللہ مثلا رجلا فیہ شرکاء متشاکسون ورجلا سلما للرجل, کہا کہ اللہ نے مثال بیان کیا ہے رجلا, ایک ایسے آدمی کی, فیہ شرکاء کی, جس کے کئی پارٹنر ہیں, یعنی ایک آدمی ہے جس کے کئی لوگ مالک ہیں اور جھگڑ رہے ہیں اس کے بارے میں, ورجلا سلما للرجل, اور ایک ایسا آدمی ہے جو صرف ایک آدمی کی ملکیت میں ہے. حل سویانی مثلا, کیا یہ دونوں برابر ہو سکتے؟ نہیں. ایک طرف وہ جو صرف اللہ کی عبادت کرتا ہے اور ایک طرف وہ جو کبھی لات منات, کبھی عزا, کبھی کسی کو, کبھی کسی کو, کبھی کسی کا نام لے کر, کبھی کسی کا نام لے کر پکارتا ہے, دہائیاں دیتا ہے مشکلات میں, ان کا نام لے لے کر چیختا ہے, چلاتا ہے ہمیں بچا لو, ہماری مدد کرو, ہماری مشکلات دور کرو, ہماری بگڑیاں بنا دو. اللہ کہتا ہے کیا ہر در پہ جانے والا اور صرف ایک در پر, رب کے در پر اپنے ماتھے کو, اپنی پیشانی کو رگڑ کر اس سے اپنی مشکلات کو دور کرنے کا مطالبہ کرنے والا, کیا یہ دونوں برابر ہو سکتے ہیں؟ الحمدللہ, تمام تعریف اللہ کے لیے ہے, یہ دونوں برابر نہیں ہو سکتے. بل اکثرہم لا یعلمون, اکثر لوگوں کو تو معلوم بھی نہیں ہے, اکثر لوگ جانتے ہوئے بھی نہیں جانتے ہیں, عقل رکھتے ہوئے بھی بے وقوفوں والا کام کرتے ہیں. اس لیے آپ توحید کو اپنائیں, عقیدہ توحید کو اختیار کریں, اللہ رب العالمین کی عبادت کریں, اس کے ساتھ کسی اور کو شریک نہ کریں اور اس کے ساتھ کسی اور کو اس کا پارٹنر مت بنائیں. اس لیے کہ جب آپ اپنی چیزوں میں کسی اور کی شراکت برداشت نہیں کر سکتے کہ آپ کا پین, آپ کا کپڑا, آپ کا کوٹ, آپ کی جیکٹ, آپ کا کوئی سامان, آپ کا گھر, آپ کی زمین کوئی لے لے, آپ سے بغیر پوچھے ہوئے, بغیر پرمیشن لیے ہوئے کوئی لے لے, جب آپ کو یہ بات پسند نہیں ہے تو آسمان و زمین کے پیدا کرنے والے خالق و مالک کو, ہمارے اپنے رب کو یہ بات کیسے پسند ہو سکتی ہے کہ کوئی بندہ, کوئی ایسا انسان اس کے در کو چھوڑ کر, اس کا نام نہ لے کر کسی اور کا نام لے, کسی اور کو پکارے, کسی اور کو مشکل کشا حاجت روا سمجھے, اللہ کو بھی یہ بات پسند نہیں ہے. اسی لیے اللہ نے کہا ان اللہ لا یغفر ان یشرک بہ ویغفر ما دون ذلک لمن یشاء, کہ اللہ شرک پر مر جانے والے کے اس گناہ کو کبھی معاف نہیں کرے گا,
وَيَغْفِرُ مَا دُونَ ذَلِكَ لِمَنْ يَشَاءَ. شرک سے لیول کے نیچے کے جو گناہ اللہ ان تمام گناہوں کو چاہے گا تو معاف کر دے گا. لیکن کوئی بندہ اگر شرک کرتا ہوا اس دنیا سے گیا ہے, کئی لوگوں کی کئی چیزوں کی عبادت کرتا ہوا اس دنیا سے گیا ہے کہ اس کو بھی مان رہا اس کو بھی مان رہا, اس کے سامنے بھی سجدہ, اس سے بھی دعا کرنا, اس سے بھی مطالبہ کرنا, اس کے سامنے بھی ماتھے رگڑ رگڑ کر نام لے لے کر دہائیاں دے دے کر صدقہ اور خیرات کر کر کے اس کے نام پر ذبیحہ پیش کر کے مرغے اور بکرے ذبح کر کر کے اس سے دعائیں مانگ رہا ہے, اللہ رب العالمین کہتا اگر اسی حال میں اس بندے کا انتقال ہو گیا تو ترکتہ وشرکہ, فرمایا میں ایسے بندے کو بھی چھوڑ دوں گا, اس کے شرک کو بھی چھوڑ دوں گا اور ایسے بندے کو میں معاف نہیں کروں گا. اس لیے آپ اگر شرک میں نہیں پڑے ہیں اللہ کا شکر ادا کرتے رہیں, ایمان کی سلامتی کی دعا مانگتے رہیں, ایمان کی حفاظت کریں, اس لیے کہ شیطان گھات میں لگا ہوا ہے. شیطان آپ کو شرک کے راستے پر لے جانا چاہتا ہے. آپ ہی اپنے آپ کو شرک سے بچا سکتے ہیں اور ایمان اور عقیدے کی حفاظت کر سکتے ہیں. پھر اللہ رب العالمین نے آخری بات جو ذکر کی, انک میت وانہم میتون, ایک اور عقیدہ کہ ہمارے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے تعلق سے بہت سارے لوگ یہ عقیدہ رکھتے ہیں کہ ان کا انتقال نہیں ہوا ہے یا ان کی وفات نہیں ہوئی ہے. اللہ تو کہہ رہا ہے انک میت وانہم میتون کہ آپ کو بھی موت آنی ہے اور ان تمام لوگوں کو بھی موت آنی ہے. لیکن بہت سارے لوگ یہ کہتے ہیں کہ نہیں, نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی وفات نہیں, ان کا انتقال نہیں ہوا, وصال فرما گئے, پردہ کر گئے ہیں. حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے واضح الفاظ میں پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے انتقال کے بعد جب صحابہ پریشان ہو گئے اور طرح طرح کے مسائل جنم لینے لگے تو حالات کو کنٹرول کرنے کے لیے, مدینہ کی گلیوں میں سکون پیدا کرنے کے لیے ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے منبر رسول کا استعمال کرتے ہوئے کہا تھا, من کان منکم یعبد محمدا فان محمدا قد مات, تم میں سے جو محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی عبادت کرتا تھا وہ سنے, محمد صلی اللہ علیہ وسلم کا انتقال ہو چکا ہے. ومن كان منكم يعبد الله فان الله حي لا يموت, اور تم میں سے جو اللہ کی عبادت کرتا تھا تو وہ سنے کہ اللہ ہمیشہ زندہ رہے گا, ہمیشہ سے زندہ ہے, اسے کبھی بھی موت نہیں آنے والی. پھر آیت کی تلاوت کی سورہ آل عمران کی, وما محمد الا رسول قد خلت من قبله الرسل, کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم اللہ کے رسول ہیں, ان سے پہلے بھی بہت سارے رسول آئے اور دنیا سے چلے گئے, تو جس طریقے سے سارے رسول سارے پیغمبر آئے اور چلے گئے ایسے ہی محمد صلی اللہ علیہ وسلم بھی دنیا کے اندر آئے اور ان کو چلے جانا ہے. اور صحابہ کرام کی حالت, صحابہ کرام کا عمل یہ بتاتا ہے اور ان کے تعلق سے تاریخ یہ بتاتی ہے کہ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا بھی انتقال ہو گیا, صحابہ کرام نے نماز جنازہ پڑھی اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے حجرے میں آپ کی تدفین عمل میں آئی. ہم اور آپ کو اپنا عقیدہ چیک کرنا چاہیے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے تعلق سے. ہمارا عقیدہ وہی ہونا چاہیے جو قرآن کا ہے, حدیث کا ہے, صحابہ کا ہے کہ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا بھی انتقال ہوا ہے اور آپ بھی اس دنیا سے چلے گئے ہیں, آپ کے اوپر بھی موت آئی جیسا کہ سارے انسانوں پر موت آتی ہے, کسی کو بھی اس سے فرار نہیں ہے. کل نفس ذائقۃ الموت, ہر نفس کو موت کا مزہ چکھنا ہے. اللہ رب العالمین سے دعا ہے اللہ مجھے اور آپ کو اپنے عقائد کی اصلاح کرنے, قرآن و حدیث کی تعلیمات پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے. انشاءاللہ اگلی ملاقات میں پارہ نمبر 24 کا خلاصہ آپ کے سامنے پیش کیا جائے گا. اللہ ہم سبھی کے ایمان کی حفاظت فرمائے. آمین. وصلی اللہ علی النبی الکریم, ربنا تقبل منا انک انت السمیع العلیم, والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. الحمدللہ, اس ایپیسوڈ کو بنانے میں محمد آمین نے پورا تعاون کیا ہے. ایسے ہی اور ویڈیوز بنانے میں ہماری مدد کریں